www.attableek.com, the reviver of Iman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق دوستو بزرگو اور عزیزو اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ مدرسہ علمی اعتبار سے تربیتی لحاظ سے ترقی کر رہا ہے کیونکہ میں تو اس مدرسے میں سن 1992 عیسوی سے آ رہا ہوں اس وقت یہ مدرسہ بھی نہیں تھا میرا خیر اس وقت یہ جگہ بھی نہیں تھی سب سے پہلا میرا بیان اسی مدرسے کی نسبت سے سڑک پر ہوا تھا اس میں ہمارے قاری صاحب بھی موجود تھے جبکہ کوئی تعارف ان سے نہیں تھا اور حضرت شیخ الحدیث مولانا یعقوب صاحب بھی تھے جبکہ کوئی تعارف نہیں تھا میں نام بھی نہیں جانتا تھا بلکہ ان حضرات نے یہاں ہی کی تقریر پر آپس میں فیصلہ کیا کہ خانقاہ میں اس شخص کو بلانا چاہیے یہاں سے لو تشریف لے گئے کندھاریا پھر وہاں سے لوگ آئے پھر یہ فیصلہ ہوا بہرحال میرا تعلق اس مدرسے سے بہت دنوں سے ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر سال ہی آنا ہوتا ہے ہمارے قاسم بھائی تعلق بھی رکھتے ہیں اپنے احباب میں سے ہیں بلاتے بھی ہیں دعوت بھی دیتے رہتے ہیں کبھی خط الہ‌آباد بھی بھیجتے رہتے ہیں اور ان کی وجہ سے الحمدللہ اور حضرات بھی بہت سے محبت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے کیونکہ مومن کی محبت کسی سے یہ بھی اس کے لیے نہایت سعادت کی بات ہے وہ دعا ہے جب کسی شہر میں داخل ہو تو دعا کرو اے اللہ یہاں کے صالح بندوں کے دل میں ہماری محبت ڈال دیجیے عربی میں وہ دعا ہے میں تو بہت کہتا رہتا ہوں کہ بھائی دعا اگر عربی میں نہ یاد ہو تو اردو ہی میں کر لیا کرو گجراتی میں کر لیا کرو اللہ میاں کہ عربی کی قید تھوڑی نہیں لگی ہوئی ہے دل سے اب عربی تو ہم سے خود نہیں یاد ہوتی جو دعائیں یاد نہیں ہوئی ہیں بچپن سے وہ اب یاد نہیں ہوتی اور یہ بہت ہی اطباء کا یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ عمر جب زیادہ ہو جاتی ہے تو یاد نہیں ہوتی چیزیں پرانی یاد شدہ وہ چیزیں بھولتی نہیں چنانچہ آپ بوڑھوں کو دیکھیے گا کہ جو جوانی میں وہ بات کرتے رہے وہ 80 سال کی عمر کے بعد بھی ویسی بات کریں گے ہمارے والد صاحب وغیرہ تھے مولانا محمد احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ بھی تھے بس جو اس زمانے کی جو باتیں تھیں اخیر تک اس کو بیان کرتے رہے من نوان ذرا سا بھی نہیں اور نئی باتیں نہیں یاد رہتی کتابیں بھی دیکھتے ہیں تب بھی نہیں یاد جاتی تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو لوگ یاد کر سکتے ہیں عربی میں بچوں سے کہتا ہوں کہ ضرور دعائیں یاد کر لیں کیونکہ اس زمانے میں یاد کر لیں گے تو یاد ہو جائے گی پھر اس کے بعد اگر آپ 2 سطر کی دعا یاد کرنا چاہیں گے 1 سطر کی بھی دعا یاد کرنا چاہیں گے 50-60 سال کے بعد تو بہت مشکل ہے لیکن ان کے لیے بھی راستہ کھلا ہوا ہے یہ ہے کہ اردو میں یاد کر لیں ذہن میں رکھیں گجراتی میں یاد کر لیں بھائی عربی کتابیں ہیں اس کے نیچے گجراتی میں بھی ترجمہ ہو گیا ہے انگریزی میں بھی ہو گیا ہے اردو میں تو ہے ہی ہے اس بنا پر ایسی دعائیں جو خاص خاص اوقات کے لیے ہیں وہ یاد ہونی چاہیے اب کسی شہر میں آپ داخل ہو رہے ہیں دعا کرنا چاہیے اے اللہ ان لوگوں کی محبت ہمارے دل میں ڈال دیجئے اور ان کے صالح بندوں کے دلوں میں ہماری محبت ڈال دیجئے ہمارے دل میں ان کی محبت اور صالحین کے دلوں میں ہماری محبت بھی ڈال دیجئے صالحین کی قید لگی ہوئی ہے حدیث میں یہ نہیں کہ فساق فجار محبت کرنے لگیں اور رنگ برنگ کی چیزیں دکھلانے لگیں یہ نہیں یہ بھی قید لگی ہوئی حدیث میں وہ قید لگی ہوئی ہے
بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ محبت کا پیدا ہونا ایک دوسرے کے قلوب میں یہ بہت بڑی نعمت ہے. حضرت مولانا علی میاں اپنے کبھی مضمون میں لکھتے رہتے ہیں کہ در خدمت کائنات نظر کر دیں در خدمت کائنات, کہتے ہیں ہم نے اس کائنات کے کھلیان میں نظر کیا تو کہتے ہیں ایک دانے محبت است باقی ہم کا, کہتے ہیں کہ بس ایک ہی چیز ہے محبت کا دانا, باقی سب گھاس پھوس ہے, دانا جو ہے وہ صرف محبت کا ہے. تو محبت تو منحصر ہمارے حضرت ماں شاہ رسول اللہ صاحب اخیر میں بہت زیادہ محبت تو بیان فرماتے رہتے تھے, فرماتے تھے کہ دیوار پر محبت کا جب لکھا رہتا ہے دیوار کا لفظ, دیوار پر جب محبت کا لفظ لکھا رہتا ہے تو محب محبت والا کہتا ہے کہ دیوار پہ تم کیوں لکھے ہوئے ہو, ہمارے قلب میں آ جاؤ. یہ حضرت ماں شاہ رسول اللہ کے بعد نگر کر رہا ہوں. اللہ یعنی محبت بڑی چیز ہے. تو آپ حضرات محبت فرماتے ہیں اور میں تو یہ سمجھتا ہوں آج میرے دل میں آیا کہ میرے متعلقین یا احباب کٹھور میں سمجھتا ہوں کہ ہر جگہ سے زیادہ اب ہو گئے ہیں, اب ہو گئے ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ آپ حضرات محبت کرتے ہیں, تعلق رکھتے ہیں. اللہ تعالی مجھے بھی اس محبت کا ثمرہ عطا فرمائے, آخرت میں بھی ثمرہ اور دنیا میں بھی ثمرہ. محبت کے ثمرات, کوئی محبت باقی نہیں رہ گئی مگر جو دین کے لیے محبت ہے, جو ایمان کے تابع محبت ہے وہی محبت باقی رہے گی. ہاں چونکہ اللہ کے لیے محبت ہے اس بنا پر یہ محبت کمی نہیں کم نہیں ہوگی, ختم نہیں ہوگی. دیکھیے دنیا کے لیے جو محبت ہوتی ہے آئے دن ٹوٹتی رہتی ہے. آئے دن میں دیکھتا ہوں کہ شرکت پر کوئی کاروبار چل رہا ہے, اب شریک کوئی مر گیا تو وہ شریک کوئی بہت زیادہ رنجیدہ بھی نہیں ہوتا. اگر یہ مدرسے نہ رہیں طلبہ نہ رہیں تو ان سب کے جنازے کل لے جانے والے نہ رہیں. ہم لوگوں کی طرف کو تو یہی ہے آتے ہیں وہ شریک بھی نہیں ہوتے, سے جنازے میں بھی شریک نہیں ہوتے کیونکہ دین کے لیے محبت نہیں ہے, ایمان کے تابع کاروبار ہے. اب وہ مر گیا کہاں کا کاروبار اور کہاں کی شرکت. میرے دوستو بزرگو اللہ کے لیے جو محبت ہوتی ہے اس محبت میں دوام ہے, اس محبت میں بقا ہے. آخرت میں بھی وہ محبت کام آئے گی اور دنیا میں بھی کام آتی ہے. جو اللہ کے لیے محبت ہوتی ہے وہ دنیا میں بھی کام آتی ہے اور آخرت میں تو جو کام آئے گی. چنانچہ لکھا ہوا ہے کہ عین المتحابون فی, قرآن یہ حدیث میں ہے کہ کہا جائے گا کہ میرے بارے میں محبت کرنے والے کہاں ہیں لوگ, میرے بارے میں, میرے بارے میں محبت کرنے والے, میری نسبت سے محبت کرنے والے کہاں آئی ہو. تو آپس میں محبت اللہ کے لیے اور اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کی خوشنودی کے لیے محبت آپس میں. عین المتزاورون کہاں ہیں, آپس میں زیارت کرنے والے لوگ کہاں ہیں, حدیث کے الفاظ یہ ہیں. عین المتحابون آپس میں محبت کرنے والے کہاں ہیں, میرے لیے محبت کرنے والے, میرے لیے زیارت کرنے والے. ماشاءاللہ یہاں تو بہت زیارت کرنے والے بہت ہیں, ایک دوسرے کی زیارت کرنے کے لیے آ جاتے ہیں. بڑی بات ہے, ان مدارس کے جلسوں میں بلایا جاتا ہے, لوگ آتے ہیں. اللہ ولی یہاں بھی دیکھیں ماشاءاللہ ہر سال سے کچھ زیادہ ہی ہے, اس سال بہت زیادہ اتنے ہی رہتے تھے مجھے یاد ہے. اور اس مرتبہ ترکیشور میں بہت آدمی تھے, اللہ کہاں کہاں کے لوگ آئے تھے, محبت ہی بنا پر پالن پور سے آئے تھے, اوکائی سے آئے تھے اور کہاں کہاں کے لوگ آئے تھے. کیا ہے محبت ہی کی بنا پر آئے تھے, ملنے کے لیے آئے تھے, زیارت کے لیے آئے تھے. یہ محبت بہت ہی کارآمد محبت ہے. علامہ ابن جوزی لکھتے ہیں کہ بڑی عمدہ بات لکھا انہوں نے, لکھا ہے کہ بیوی ساتھ چھوڑ دیتی ہے لڑکے بھی ساتھ چھوڑ دیتے ہیں مگر وہ محبت جو اللہ کے لیے ہے وہ کبھی وہ آدمی ساتھ نہیں چھوڑتا, وہ محبت باقی رہتی ہے. عموماً بیوی جس کا معاملہ صرف کس پر ہے, اگر روپے پیسے پر ہے, جائیداد پر ہے, رشتے پر ہے. ابھی ایک عالم آئے تھے, بہت بڑے عالم بھی ہیں اور بہت بڑے مالدار بھی ہیں, اللہ یعنی مجھ سے تعلق بھی ہے, تو بظاہر تو ہنس رہے تھے لیکن دل میں وہ رو رہے تھے. کہہ رہے تھے مولانا بیوی سے میں پریشان ہو گیا, بیوی سے اتنی پریشانی کا اظہار انہوں نے کیا. تو میں کہتا ہوں بظاہر تو ہنس رہے تھے لیکن دل ان کا انتہائی افسردہ, انتہائی رنجیدہ, انتہائی مردہ بلکہ کہیے. کہہ رہے تھے کہ بس دعا کرو کہ بس اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرما دے. بیوی ہے اور کتنا مالدار, شاید کروڑوں روپیہ اس کے ہاتھ میں شاید ہو تو تعجب نہیں ہے, لیکن اور زیادہ حل میں مزید اور روپیہ دو, اور روپیہ خود کہا انہوں نے
روپیہ کی طالبہ ہے وہ کہا روپیہ کتنا روپیہ کی ضرورت ہے اللہ یعنی ان دنیا داروں کو روپیہ کتنے کی ضرورت ہے کروڑ پتی ہو جاتے ہیں ارب پتی ہو جاتے ہیں اور اس حدیث کی بالکل تائید ہوتی ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ اگر ایک آدمی کو ایک وادی سونا ہو جو دوسرے وادی کی اس کو ہرس رہتی ہے تما کچھ نہیں کھا سکتا ہمارے بہت سے لیڈران ایسے ہیں کہ جس کی ایک لڑکی ہے کسی کی ایک بھی نہیں ہے لیکن ایسے اللہ غنی ایسے خزانے ہیں دوسرے ملکوں میں کیا کریں گے مر جائیں گے کیا ہوگا مجھے سمجھ میں نہیں آتا بہرحال اللہ کے لیے جو محبت ہوتی ہے وہ معمولی چیز ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو محبت تھی انصار سے انصار کو محبت تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ غزوہ میں کچھ چیز آئی مختصراً بیان کرتا ہوں کوئی چیز آئی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین میں تقسیم کر دیا مہاجرین میں تقسیم فرما دیا انصار کو جو معلوم ہوا تھا طبعی بات ہے یہ طبعی بات ہے اس پر کوئی اعتراض بھی نہیں ہو سکتا طبیعت نہیں جاتی طبیعت کے تقاضے تو جاتے ہی نہیں ہے تو طبیعت میں ان لوگوں کے آ گیا کہ دیکھیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جتنے تحفے آئے تھے اور غزوہ کے جو مال ملے تھے غنیمت کا سب اپنے قوم میں تقسیم کر دیا اور انصار میں تقسیم نہیں کیا اللہ غنی یہ بات آ گئی اور گھوم گئی جس صحابی نے آ کے کہا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تمہارے دل میں بھی خیال آیا کہ میں ان سے الگ تھوڑے ہی نہیں ہوں صاف کہہ دیا ہم لوگ کے اس زمانے میں کہتا نہیں ہم نہیں صاف کہہ دیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیونکہ نفاق کا زمانہ نہیں تھا مخلص لوگ تھے انہیں سمجھ لیا کہ یہ خیال جو ہے صرف انہی لوگ نہیں مجھ کو بھی میں بھی تو انہی کا فرد ہوں ایک عورت بھی آئی تھی اسی طرح سوال کرنے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا کہ بھائی وہ جو خیالات شکایت لے کے آئی ہوں ان لوگوں کی طرف سے کیا تم بھی تم کو بھی شکایت ہے کہا مجھے بھی شکایت ہے میں بھی عورت ہی تو ہوں ہاں اسی طرح انہوں نے سوال نہیں وہ انصاری صحابی نے بھی کہہ دیا ہے کہ مجھ کو میں بھی تو انہی میں کا ہوں مجھ کو بھی خیال ہے کہ آپ نے تقسیم کر دیا اپنے لوگوں میں تقسیم کر دیا اپنے قوم میں تقسیم کر دیا ہم لوگوں کو محروم چھوڑ دیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت اثر ہوا فرمایا لا ہوری انصار کو بلایا خطبہ دیا ایسا خطبہ دیا ہے فرمایا کہ انصار رونے لگے کہا کہ کیا تم چاہتے ہو دوسرے لوگ ہمارا مال لے کے جائیں اور تم لوگ ہماری محبت لے کے جاؤ یہ معمولی چیز ہے تم نے ہماری مدد کیا ہے ہم تم کو چھوڑ سکتے ہیں تو سب کے ساتھ کیا کیا ہوگا تمہارے ساتھ ہماری محبت ہے ہمارا تعلق ہے صحابہ کان مار کے رونے لگے یہ محبت محبت اور چیز بڑی نایاب چیز ہے اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو اس محبت سے مالا مال فرمائے جو اللہ کے لیے محبت ہو اللہ کے رسول کے لیے اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی خوشنودی کے لیے یہ بہت بڑی چیز ہے بہرحال خوشی کی بات ہے کہ اللہ تعالی نے ترقی دیا اس مدرسے کو ترقی کر رہا ہے کتنے حفاظ ہو گئے ماشاء اللہ عربی کی بھی تعلیم ہوتی ہے اور بھی شعبے کھل رہے ہیں اور وہ بھی لوگ بھی قابل مبارکباد ہیں کہ یہ مدرسہ گویا کہ بند ہو چکا تھا پھر ان لوگوں کے دلوں میں داعیہ اور جذبہ پیدا ہوا پھر اس کی تجدید ہوئی اور اس کی ترقی ہو رہی ہے یہ بہت ہی خوش نصیبی کی بات ہے دل میں داعیہ اور جذبہ پیدا ہونا یہ بھی بہت بڑی نعمت اور یہ بہت دولت ہے اللہ تعالیٰ مزید فرمائے کیونکہ ظاہر بات ہے کہ توجہ جب ہوگی تبھی یہ ترقی کرے گا مالی اعتبار سے بھی ترقی ہوگی مالی تعمیری اعتبار سے بھی اور تعلیمی اعتبار سے بھی ہر قسم کی ترقی کے لیے توجہ کی ضرورت ہے اللہ تعالیٰ مزید توجہ ارزانی فرمائے توفیق دے تاکہ مزید ترقی ہو بہرحال میرے ذہن میں کوئی مضمون نہیں تھا ہمارے قاری صاحب نے جب تلاوت کیا فوراً ذہن مضمون آ گیا میں اس لیے بھی تلاوت کراتا ہوں کہ ذہن میں جب مضمون نہیں رہتا تو تلاوت کرنے سے میرے دل میں مضمون آ جاتا ہے بہرحال اللہ کا شکر ہے وہ مضمون آیا مدرسوں کی غرض میرے دوستوں بزرگوں خانقاہوں کی غرض بلکہ اس زندگی کی غرض کیا ہے غرض یہی ہے اللہ کی معرفت اللہ تعالیٰ کی معرفت کے لیے انسان پیدا ہوا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون نہیں ہم نے پیدا کیا جن و انس کو مگر تاکہ عبادت کریں صاحب جلالین کہتے ہیں اے لیعرفون تاکہ ہماری معرفت حاصل کریں اپنی معرفت کے لیے اللہ نے ہم کو بھیجا ہے تاکہ ہماری معرفت لوگوں کو حاصل ہو جو معلوم ہوا کہ دنیا میں آنے کے بعد اللہ کی معرفت اگر حاصل نہیں کیا تو اپنے آنے کے مقصد کو حاصل نہیں کیا آنے کا مقصد اللہ کی معرفت ہے اللہ تعالیٰ کی رضا کی معرفت اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کی معرفت کہ کن چیزوں سے اللہ ناراض ہوتا ہے کن چیزوں سے اللہ راضی ہوتا ہے اس کی معرفت کے لیے انسان پیدا ہوا مَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ نہیں پیدا کیا ہم نے جن کو
اور ان کو مگر اس لیے تاکہ ہماری عبادت کریں اور عبادت کا مفہوم یہ لکھا ہے الیعرفون تاکہ ہماری معرفت حاصل کریں اللہ کی معرفت اللہ غنی معمولی چیز ہے ہاں معرفت النفس سے مالا ہمارا ہے نفس کی معرفت اللہ کی معرفت لکھا ہوا ہے من عرف نفسہ عرف ربہ حضرت علی کا مقولہ ہے کہ جس نے اپنے نفس کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا اللہ کی معرفت ضروری اور اللہ کی معرفت کے لیے خود اپنے ذات کی معرفت ضروری ہے اپنے ذات کی معرفت اپنی معرفت ہوگی کبھی اللہ کی معرفت ہوگی قرآن جو آیا ہے وہ صرف اللہ ہی کی معرفت کے لیے نہیں بلکہ اپنے نفس کی معرفت بھی کرایا کہ اپنے نفس کی معرفت حاصل کرو کہ تم کیا ہو تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں بیان فرمایا فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقَ انسان غور کرے کہ کس چیز سے پیدا کیا گیا ہے اگر یہ مستحضر ہوگا ہے کہ ہماری ابتدا کیا ہے تو پھر اس کے اندر کبر آئے گا اس کے اندر انانیت آئے گی میرے دوستو بزرگوں ایک بزرگ جا رہے تھے ایک آدمی اکڑتا ہوا جا رہا تھا انہوں نے پوچھا بھائی یہ چال جو اکڑنے کی ہے یہ اللہ کو پسند نہیں بزرگ نے کہا کہ یہ چال جو اکڑ کے تم چل رہے ہو یہ پسند نہیں معلوم ہوا کہ وہ شہزادہ تھا اس نے کہا کہ تم مجھ کو پہچانتے نہیں ہے مطلب میں شہزادہ ہوں اور تم ایک بزرگ فقیر درویش ہو کر کے ہم سے ایسی بات کر رہے ہو کہا میں پہچانتا ہوں کہا کیا پہچانتے ہو کہا نطفے ناپاک سے تم پیدا ہوئے ہو یہی پہچانتا ہوں تمہاری معرفت یہ ہے کہ نطفے ناپاک سے پیدا ہوئے ہو اور اپنے پیٹ میں ماری کتنا پخانہ لیے ہوئے ہو اور مرنے کے بعد مردار ہو جاؤ گے اور وہ بھی نجاست میں تبدیل ہو جائے گی یہ تمہاری حقیقت ہے پہچنوا دیا کہ ابتدا بھی تمہاری نجاست درمیان میں بھی نجاست اخیر میں بھی نجاست یہ معرفت ہے انسان سمجھے کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے اس کو پیدا کیا ہے کس چیز سے پیدا کیا اور یہ نہیں کہ کسی بزرگ کی کسی ولی کی بات بلکہ اللہ تعالیٰ خود فرما رہا ہے فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقَ مِن مَّاءٍ دَافِقٍ يَخْرُجُ مِن بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتَّرَائِبِ پڑھ لیجئے قرآن کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ انسان نظر کرے کہ کس چیز سے پیدا ہوا ہے ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ جب فرما رہے ہیں تو اس کے اندر اہمیت ہے تو فرما رہے ہیں معلوم ہوا کہ اپنی معرفت یہ بھی ضروری چیز ہے قرآن کہہ رہا ہے فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقَ کس چیز سے وہ پیدا کیا گیا ہے جتنی معرفت اپنی ہوگی اتنی اللہ کی معرفت ہوگی من عرف نفسہ بالعجز عرف ربہ بالقدرت جو شخص اپنے نفس کو عاجزی کے ساتھ پہچانے گا کہ ہمارا نفس کیا عاجز ہے تو اللہ تعالیٰ کی قدرت کو پہچانے گا من عرف نفسہ بالجہل عرف ربہ بالعلم جو اپنے نفس کو پہچانے گا جہالت کیا ہے ہم کو کیا علم ہے تو وہ پہچانے گا اپنے رب کو علم کے ساتھ ہمارے اندر کون سا علم ہے کتنا علم ہے میں نے ابھی پرسوں رسول اندر بیان کیا بہت علماء بہت محظوظ کیے وہ ایک عقید تقریر تھی میں نے کہا تھا سید سلیمان ندوی علامہ سید سلیمان ندوی حضرت تھانوی کے یہاں تشریف لے گئے ہیں تو اہل ندوہ کو خیال ہوا کہ ہمارے یہاں کے ایک علامہ تھے وہ ایک مولانا تھانوی جو خانقاہ کے آدمی ان کے یہاں چلے گئے یہ ذہن میں تمام اہل ندوہ کے ذہن میں آ گیا وہ بڑے آدمی تھے علامہ سلیمان فرمایا انہوں نے کہ بھائی مجھ کو علامہ تم سمجھ رہے تھے اسی بنا پر تو میں وہاں چلا گیا ہاں اور کسی نے پوچھا کہ آپ کو وہاں ملا کیا کہا مجھے اپنے جہل کا علم ہو گیا اپنے جہل کا علم ہو گیا حضرت تھانوی کے جانے کے بعد اپنی جہالت کا علامہ زمان اللہ غنی جس پر ناز ہم کو آپ کو سب کو ہے ناز لیکن اس کی معرفت سمجھے وہی ہے من عرف نفسہ بالجہل عرف ربہ بالعلم ہے جو اپنے نفس کو جہل کے کیا ہم ہمارے اندر کون سا علم ہے کون سا اللہ کے علم کے سامنے ہماری کوئی حیثیت ہے اب خود سمجھ لیجئے کہ ایک دوسرے کا اتنا علم ہوتا ہے کہ آدمی سمجھ لے کہ ہمارے پاس کیا علم ہے یہی تو بات ہوئی تھی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ممبر پر بیٹھ کے تقریر کر رہے تھے کسی نے پوچھا من عالم الناس لوگوں میں سب سے بڑا عالم کون ہے ظاہر بھائی کہ وہ سب سے بڑے عالم تھے پیغمبر تھے اولو العزم میں پیغمبر تھے انہوں نے کہا انا میں ہوں بس اللہ تعالیٰ کو بیش بہت حیرانی مقربارہ بیش بہت حیرانی مقربوں کو حیرانی زیادہ پکڑ ہو گئی کہا کہ آپ نے یہ کیوں کہا ہاں بیش بہت حیرانی میں پڑ گئے وہ ہاں کہا کہ آپ کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا بلکہ آپ کو یہ کہنا چاہیے تھا اللہ عالم اللہ زیادہ جاننے والا ہے کون عالم زیادہ ہے یہ کہنا یہ اللہ تعالیٰ کو یہ چیز ناگوار ہوئی اسی بنا پر حضرت خضر علیہ السلام کے بھیجا اور وہ قصہ طویل ہے آپ لوگ جانتے ہیں لیکن بات یہی تو تھی یہی بات تھی انہوں نے کہا میں عالم ہوں لوگوں میں سب سے زیادہ جاننے والا میں ہوں
اللہ کو یہ چیز ناپسند ہوئی. بہرحال میں کہہ رہا تھا ہے کہ علم بھی ہمارا کیا ہے, اللہ نے دے دیا, جب چاہے لے لے, جب چاہے لے لے. اور میں تو کہتا ہوں کہ چونکہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا نا, اس بنا پر جو بات بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے تھے کہ بتلاؤ مکہ یہ کون شہر ہے, کہتے تھے صحابی اللہ و رسول عالم, بالکل چھوڑ ہی دیا, انا عالموں والا چھوڑ دیا کہ میں جانتا ہوں جو بات, بھائی کون مہینہ ہے, ہے کہاں اللہ و رسول عالم, ارے بھائی شہر ذی‌الحجہ نہیں ہے. ہاں صاحب ہے, ہم سمجھے کوئی دوسرا نام رکھیں گے, مکے کا کوئی دوسرا نام رکھیں گے. یہ حضرات نے عبرت حاصل کیا کہ انا کہنا اس راستے میں بہت مضر ہے, انانیت سب سے بڑا روڑا ہے اس طریق میں, کیا ہے انانیت, دعاوی کاذبہ, جھوٹے دعوے, چاہے علمی ہو, چاہے عملی ہو, چاہے اپنے حال پر ہو, چاہے اپنی عبادت پر ہو, چاہے اپنے نصب پر ہو, اس سے کوئی ترقی نہیں کر سکتا. ہاں جب دعوی کاذبہ, سب سے ہمارے مشائخ یہی کہتے ہیں کہ دعاوی کاذبہ سے اپنے کو بچاؤ, جھوٹے دعووں سے, علمی دعویٰ بھی مت رکھو, عملی دعویٰ رکھو, عبادت کا بھی دعویٰ کیا ہے, اللہ توڑ دیتا ہے. جو انا کہتا ہے اللہ توڑ دیتا ہے, اس کی انانیت کو توڑ دیتا ہے. اللہ غنی, انا کہنے میں صحابہ ڈرتے تھے, انا کہنے میں صحابہ ڈرتے تھے. اسی میں وہاں پر مستقل ایک مسئلہ یہ ہے کہ اگر دروازے پر گیا, کھٹکھٹایا, کسی نے کہا کون, کہا انا, کہتے ہیں کہ انا نہ کیا کرتے ہو, نام بتلاؤ. اور بعض جگہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے بتلاؤ بھائی کس نے عیادت کیا آج, تو حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا انا. پھر کہا کس نے آج زیارت کیا کسی کے, کہا انا. یہاں سرہ حدیث لکھتے ہیں کہ چونکہ یہ تعارف کے لیے تھا, اس بنا پر یہاں انا کہنا جائز ہوا. تمام مشکات وغیرہ میں روایت میں لکھا ہوا ہے کہ چونکہ انا یہاں کہنا ضروری تھا, بغیر اس کے اب کیا ہوتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم پوچھ رہے ہیں کون عیادت کیا ہے, کس نے زیارت کیا ہے, ہیں تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے ہر مرتبہ کیا کہا, انا انا, تو یہ انا تو آ گیا. تو کہتے ہیں انا تعارف, ضمیر جو ہے کیا ہے, زیادہ معرفت کے موجب ہے, ضمیر عارف المعارف, میں ہے تم, یہ کہ نام سے بھی زیادہ اس کے اندر معرفت ہے. چونکہ اہم موقع تعریف نہیں بلکہ تشخیص کا تھا, اس بنا پر یہاں انا فرمایا. بہرحال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے نے یہ سکھایا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے علم کی دعا کی, اللہم انی اسألک علما نافعا وعملا متقبلا, اے اللہ ہم علم نافع کا سوال کرتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس علم سے جو علم مضر ہو اس سے پناہ مانگی, اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع وقلب لا یخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا یستجاب لہ, اے اللہ میں ایسے علم سے پناہ مانگتا ہوں جو نفع نہ دے, ایسے دل سے پناہ مانگتا ہوں جس کے اندر خوف و خشیت نہ ہو. تو میرے دوستو بزرگو, یہ بہت بڑی بات, تو قرآن نے اس لیے, قرآن نے سکھایا ہے, قرآن نے تعارف کرایا ہے, جیسے اپنا تعارف کرایا ہے, انا المتکبر, میں متکبر ہوں, یہ کہا اللہ تعالیٰ نے, میں قدوس ہوں, میں متکبر ہوں, میں خالق ہوں, ہے میں مالک ہوں, میں رب العالمین ہوں, یہ کیا تعارف اللہ نے اپنا کرایا ہے. اسی طریقے سے قرآن نے اور اللہ تعالیٰ نے بندوں کا بھی تعارف کرایا ہے کہ اپنی حقیقت کو نہ بھولو, مما خلق فلینظر الانسان مما خلق, کس چیز سے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے اس کو مستحضر رکھو. جب مستحضر رکھو گے تو انانیت نہیں آئے گی, دعویٰ نہیں پیدا ہوگا, غرور نہیں پیدا ہوگا. اس کی ایک خاصیت ہے کہ جب اپنی اصل کو آدمی سمجھے گا تو پھر اصل کے مطابق ہی وہ معاملہ اپنے ساتھ کرے گا, اور جہاں اس کے اندر انانیت آئی, خدائی آئی, پھر اس کے بعد کیا نتیجہ ہوگا, ذلیل ہو جائے گا. جسی بنا پر فرماتے ہیں لا تخسر الکلام بذکر اللہ فإنه تخسر القلوب یخسر القلوب وقلب القاسی بعید من اللہ, آگے فرماتے ہیں لا تنظروا الى عیوب الناس کأنکم ارباب, لا تنظروا الى عیوب الناس کأنکم ارباب, لوگوں کے عیوب کو اس طرح نہ دیکھو گویا کہ تم ہی رب ہو, ہاں بلکہ نظر کرو کان عبید, جس طرح غلام بندہ لوگوں پر نظر کرتا ہے اس طرح تو نظر کر سکتے ہو, لیکن ارباب رب تم بن گئے, رب تو نظر کر سکتا ہے, رب جو خدا ہے وہ تو نظر کر سکتا ہے ہمارے عیوب پر, تم کو اختیار نہیں ہے کہ اپنے جیسے لوگوں کے عیوب پر نظر کرو, عیوب پر تو اپنا نظر کرنا ہے. جس کے ساتھ من اراد خیرا, جو شخص ساتھ اللہ تعالی خیر کا ارادہ فرماتے ہیں, من یرید اللہ بی خیرا یفقہ فی الدین, یا اسی طریقے سے بصیر بنا دیتے ہیں اس کو, عیوب کا بصیر, بصیر یعنی اپنے عیوب کا وہ دیکھنے والا ہو جاتا ہے, اپنے عیوب پر نظر کرنے والا ہو جاتا ہے, اور اس کی تعریف کھل گئی جب سے چشم بصیرت, کھل گئی جب سے چشم بصیرت, اپنی نظروں سے خود گر گئے ہم,
جب چشمے بصیرت جب کھلے گی اور اپنے عیوب جب نظر آئیں گے تو خود اپنے نظر سے گر جائے گا, اپنے دعوی رہ جائے گا, عیوب رہے گا. اوروں پر معترض تھے لیکن جو آنکھ کھولی, اوروں پر معترض تھے لیکن جو آنکھ کھولی, اپنے ہی دل کو ہم نے گنجے عیوب پایا. یہ ہمارے حضرت بادشاہ رسول اللہ صاحب بہت پڑھتے تھے, اس شعر کو بہت پڑھتے تھے, اللہ غنی مسلم الامت, لیکن اس شعر کو بہت, وہ شعر تو مولانا محمد احمد صاحب کا ہے, کھل گئی جب سے چشمے بصیرت, اپنی نظروں سے خود گر گئے ہم. اور یہ ہمارے حضرت بہت پڑھتے تھے, اوروں پر معترض تھے لیکن جو آنکھ کھولی, اپنے ہی دل کو ہم نے گنجے عیوب پایا, ہاں عیبوں کا خزانہ ہم نے پایا. بہرحال میرے دوستو بزرگو, اللہ تعالیٰ نے قرآن جو دیا ہے وہ اس لیے دیا ہے کہ ہم اس سے معرفت اپنی حاصل کریں اور اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کریں. کیا ہے ہمارے اندر, کون سی قدرت ہے؟ ایک معمولی چیز ہم سنبھال نہیں سکتے, ہم اپنے کو سنبھال نہیں سکتے, سیڑھی پہ چلتے ہیں گر جاتے ہیں, کتنے لوگ مر جاتے ہیں, پیروں کے اندر قوت نہیں ہے, عاجزی ہے, بول نہیں سکتے, بعض میں اتنی قدرت نہیں ہوتی کہ آدمی ہم اٹھ سکے بیٹھ سکے, معمولی چیز ہے. ہمارے حضرت ماشاءاللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی آتے تھے استنجا خانے سے, فرماتے تھے کہ آدمی کو کیا قدرت حاصل ہے, ایک کلوخ یعنی ڈھیلا وہ بھی نہیں سنبھال پاتا, کبھی گر جاتا تھا. یہ ہمارے بزرگوں کی معرفت تھی, اس معرفت کی وجہ سے اللہ کی ان کو معرفت حاصل ہوئی. اس بنا پر کیا کہا جاتا, عارف باللہ, ان لوگوں کہا جاتا عارف باللہ. جب عارف بالنفس ہوتا ہے آدمی تب عارف باللہ ہوتا ہے, یہ نہیں کہ عارف باللہ ایک سیدھے پہنچ گیا عارف باللہ, نہیں, بلکہ وہ اپنے نفس کی معرفت ہوتی ہے, اپنے عیوب کی معرفت ہوتی ہے, اس کی یہ حضرات اصلاح کرتے ہیں. یہ مستقل ایک فن ہے اور مستقل ایک وادی ہے, اس کو پار کرنا ہوتا ہے, تب آدمی معرفت الہیہ تک پہنچتا ہے, معیت الہیہ تک پہنچتا ہے. تو میرے دوستو وہ بزرگو, یہ دین ہے اور یہ تعلیم گاہیں اسی دین کی اشاعت کے لیے ہیں. ظاہری دین بھی ہے اور باطنی دین بھی ہے. ظاہری یہی اعمال نماز روزے ظاہری دین ہے, اور اس کے اندر توازو پیدا کرنا, انکسار پیدا کرنا, توکل پیدا کرنا, زہد کا پیدا کرنا, یہ کیا ہے, یہ باطنی دین ہے. کینے کا نہ رکھنا, صفائی رکھنا, یہ سب کیا ہے, یہ باطنی دین ہے. یہ مدارس اسی لیے ہیں تاکہ قرآن پاک کی صحیح تعلیم بچوں کو دی جائے, بڑوں کو دی جائے. یہ نہیں کہ بڑے مستثنا ہو گئے, نہیں میرے دوستو بزرگو, بڑے نہیں. میں اس وجہ سے میں کرسی یہاں بیٹھا لگایا میں نے کہ وہ خالی لڑکے ہیں اور بڑے لوگ سب پیچھے ہو جائیں گے. خطاب صرف لڑکوں کو نہیں کرنا ہے, سبھی کو کرنا ہے, اپنے کو کرنا ہے. اولاً تو اپنے کو کرنا ہے, جو چیز بیان کریں اول مخاطب اپنے کو سمجھنا چاہیے. اول ہے کہ ہم مستحق ہیں کہ اس پر عمل کریں, ہم مستحق ہیں کہ جو دوسروں کو کہہ رہے ہیں وہ اپنے خود بھی عمل کے لیے تیار, عمل کے لیے مستعد ہوں. تو میرے دوستو بزرگو, اللہ تعالیٰ نے قرآن نازل فرمایا, حدیثیں ہمارے درمیان میں چھوڑا. یہ بہت بڑی نعمت, بہت بڑی دولت ہے, اور یہ مدارس اسی لیے ہیں تاکہ ان علوم کی اشاعت کریں, قرآن و حدیث کے معارف کی اشاعت کریں, خود بھی اس سے سیراب ہوں اور دوسروں کو بھی سیراب کریں. ہمارے بچے ہیں جو حافظ قرآن ہو رہے ہیں, ان کو چاہیے اس قرآن کی حفاظت کریں اور اس کے وقار, میں نے ابھی ترکے سے بیان کیا ہے کہ عالم دین کے لیے ہیں وقار کے ہونے کی ضرورت ہے, خشیت کی ہونے کی ضرورت ہے, ادب کی ضرورت ہے. ابھی بیان کر کے آئے ہوں, ہزاروں آدمی تھے, ہے کہ عالم دین میں خشیت, اللہ کی خشیت, اللہ کا خوف, وقار ہونا چاہیے. چھچورا پن نہیں ہونا چاہیے کہ معمولی چیزوں کی وجہ سے وہ بک جائے, نہ, وہ تو دنیا اس کے سامنے آ جائے تب بھی وہ نہیں بک سکتا. قرآن و حدیث جو دولت دیا گیا ہے وہ بڑی دولت ہے. بہرحال میرے دوستو بزرگو, اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مدرسے کو ترقی دیا, اور صالح اساتذہ بھی ہیں, ماشاء اللہ طلبا بھی اچھے معلوم ہو رہے ہیں. پڑھائی لکھائی کے بارے میں کہا ہی کہ علماء کو اطمینان ہے, بس یہی خوبیاں ہیں. اللہ تعالیٰ مزید اس کے اندر ترقی عطا فرمائیں, ظاہری بھی ہو باطنی بھی, تعمیری ترقی بھی ہو, تعلیمی ترقی بھی ہو, اور اس کے ساتھ ساتھ تربیتی ترقی بھی ہو. ذکر و شغل بچپن ہی سے کچھ نہ کچھ عادی ہونا چاہیے, زیادہ تو نہیں. پہلے ہمارے بزرگان نے ذرا منع کرتے تھے, لیکن یہ ہے کہ یہ بھی ایک بات ہے, ہمارے حضرت فرماتے ہیں ماشاء اللہ صاحب کہ ابھی سے کچھ نہ کچھ روشناس کرانا چاہیے, تھوڑا سا اس سے ربط ہونا چاہیے. لوگ سمجھتے ہیں طالب علمی کے زمانے میں نہیں ہے لازمی. مجھ سے ایک آدمی مرید, لڑکا مرید ہو گیا تھا, تو میں نے بتلا دیا سبحان اللہ و بحمدی, سو مرتبہ پڑھ لیا کرو. تو بیچارہ کبھی پڑھتا تھا, تو ایک عالم تھے, بڑے قابل تھے, کہا ابھی سے تم وظیفہ پڑھنے لگے ابھی سے, اور جبکہ وہ بوڑھا ہوگا وہ اب تو وظیفہ نہیں پڑھتا ہوگا. ہاں یہ نہیں ہے کہ طالب علم میں نہیں پڑھا تو بڑھاپے میں جا کے پڑھنے لگے گا. میں ابھی بیان کیا ہے, من شب والے شاب والے,
من شاب علیہ مات علیہ, جس پر آدمی جوان ہوتا ہے اسی پر بوڑھا ہوتا ہے, اور جس پر بوڑھا ہوتا ہے اسی پر مرتا ہے. جو شخص بچپن میں اپنے نماز کی اصلاح نہیں کرے گا, تعدیل ارکان کا خیال نہیں کرے گا, وہ بڑھاپے میں بھی نہیں کر سکتا, اس کو نیت باندھنے کا بھی ڈھنگ نہیں آئے گا. سمجھ, یہ تجربات ہیں, مشاہدات ہیں. بہرحال میرے دوستو, بزرگوں اور عزیزوں, ہے دین ہے, اللہ تعالیٰ نے دین ہم کو دیا ہے, یہ بہت بڑی نعمت ہے, اور ہم کو اس سلسلے میں رکھا ہے, یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے. حفظ قرآن والے لڑکوں کو حافظ کے محفوظ رکھنے کی کوشش کرنا چاہیے, تلاوت کرنا چاہیے. جو عالم دین ہو رہے ہیں ان کے اندر بھی علماء کے جو اوصاف ہیں, جو ان کے اخلاق ہیں, ان کے اندر ہونا چاہیے. بہرحال اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ سے. حمد و صلات کے بعد دعا فرمائیے. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی سید الاولین والآخرین وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ فی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء. یا اللہ, اللہم زدنا علما, یا اللہ ہمارے علم میں ترقی عطا فرمائیے, یا اللہ اس مدرسے کو ترقی عطا فرمائیے, یا اللہ ظاہری و باطنی ہر قسم کی ترقیات سے مالا مال فرمائیے. یا اساتذہ, طلبہ, منتظمین, مہتممین, جو لوگ بھی اس میں اعانت کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر مرحمت فرمائے, اور سب کو صحت و عافیت عطا فرمائے, اور مزید ترقیات سے مالا مال فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو ہدایت عطا فرما اور علم و عمل کے نعمتوں سے مالا مال فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین.